لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بشك تمام تعريف الله تعالى سن كتب يسس مدد مغان چه يس الله تعالى هدايه دي پس تاسون گمراه کرن ورکان بي يس گمراه کرن تاسون هدايه دي ورکان بشيس امي قوي ديوان كي چن کان معبود بحق سواي الله يس كون چو يس نکان شريف چو بيش امي تي قوي ديوان كي محمد صلى الله عليه وسلم چا الله تعالى سن بند بيتم سند رسول پتمس خود بس اندر اوز بطاق رکن بیان کرن قرآن ایک فضائل آج انشاءاللہ تعالی اچھو اس قرآن ایک کین فضائل تھی اور تاثر اکات تھی تھی اوزن یعنی قرآن ایش بود چھو رکت تھی تو تم سن سزا پوتا چھو آج اندر مچھان چھو سکا کہ صبح اگر اللہ تعالی سن جی کتاب ای قرآن ایش کرات انسان کہی ام پت اگر ای مسلمان کان حاجت چھے اس پیش وطا مانگوی اللہ تعالیٰ ام پت مانگی نکات اللہ تعالیٰ نکی یہ کہ قرآن اس قرآن کئی مگر پت پہ ہی قرآن ام اس قرآن سب لوکن کی مانگی یعنی اپ مانگی مال تیش مشان ہے کہ حدیث اندر ترمیدس اندر چھو 2970 نمبر حدیث ان عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ انہو مر علا قائل دپان عمران کا حسین رضی اللہ عنہ امیز گو گزر اکس قائل اس قاری یعنی اسقرات کرن ولوس ام پر گوز گزر یا کراو یو اسقرات کران تن پت کیا اوز کران سم مرسا علا تن پت مونگے یعنی مومن کمن مومن لوکن یعنی اسقرات بنو منا دری اسقرات پھر مومن کمن لوکن فرستا لگیا پس عمران کے حسین رکھتا ہوں اس تا استر جاگو ایمت انا للہ و انا للہ راجعون کیا اس وقت مسجد تھی سمہ قال تیم پتر ونم یعنی عمران بن حسین رضی اللہ عنہ دکن سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول میں اصلا بود مجھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان من قرع القرآن یسکرات کئی قرآن حل یسعل اللہ بیت پس امس پر امامون پر امدلی کا اللہ صلی اللہ یعنی اگر قرآن کا شکل تلاوت کئی ام پر کام چیز مامون چیز پر امامون کا اللہ صلی اللہ فإنه سيجيء أقوام رسول الله کیا فرمو پس دیش ان قریب ان قوم اقوام یقرؤون القرآن تم اصل قرآن اشقرات کرا یسألون به الناس ام ذریعہ منگا پت اصل منگا کم لوگ مگر حقیقت چھی یعنی اگر انسان وچھے یا دورس اندر چھی چھی ما پاون کہ قرآن سے لوگ ایسا قرآن کرا تاکہ امن میں دنیا بھی کا مال دار ویسوس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فَإِنَّهُ سَيَجِيهُ أَقْوَامٌ پس ان قریب مسید تم کو یقرؤون القرآن قرآن آسن قرآن کران تمیت یسألون به الناس امدری آسن مگان کمر لکن این بات مشان چھوئی اسی قرآن چھو یہ قرآن چھو اطلاعیت کی اصفتی تدبر کر گوھر کر فکر کر یہ مسلمان قرآن سے اور اس مشان کار کی تکیہ ایسی کیسے جود کر کسیم کی کہ قرآن پڑھی بڑھ تیر فٹا فٹ پڑھی مگر ایم پاس بغیر سمجھ لے پائی اور یہ کیا اکثر مشان سے امتس منس یعنی بغیر سمجھ لے کی پران دو توائی چھ پاس جن ساتھ قرآن ترجم کا کوشن پڑھ کنان چھے تیم ساتھ چھ پاس یہ آسان دشمن ہے تکیہ اس طرح سے بجر اس طرح فکر ایمیس چھے یعنی تدا ایمیس چھنے طرح فکر کہ اس قرآن کو پران چھو تفنس شکاف کیا درس گوہتر مشان سے اس کا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو دیا اپنے پہلے صحیح الجامعہ آپ اندر چھے حدیث رضا شاہ 53 نمبر حدیث ان قبط ابن آن اس قبط ابن آن رضی اللہ عنہ روایت کرائے قال تبا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سیخرج اقوام من امتی فرمو ان قریب نیرن قوم میان امتمند یشربون القرآن کشربهم اللبن تم چل قرآن اس پٹ پٹ دم دوت چوان اس پٹ ہم دوت اپ چوان مراد وہی دوت چ آرام سان چوان فورن انسان اس کا تر لگا کی
کہ یہ معصوم قرآن پران بالکل آسانی سانا شہری یونی زبان پہ مگر اس تک آج کا تدبر غور فکرا گا کہ گو یعنی چھوشا اور حقیقت کی تو چھوشا یا دور سندر چھوشا انسان کہ واقعی یعنی قرآن کوتا ہے آج قرآن کی پڑھ اصل پڑھ جانا پڑھن تیز تیز جانا پڑھن مگر یہ تدبر ورے غور فکر ورے ایم پا کشان کے سوئے اس قرآن چھو تریو تو ہو کم کم گیسے یونی پور قرآن پڑھنا کی کیا تیل سمجھ نہیں کی ترین دھون اندر یعنی پہلی قرآن ایم کم پہلی کی اور سوشان ترمیل سندر چھے دوساس نام شک کنمان جانا مگر جی ان عبداللہ ابن عمر اس عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال تمام بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لم یحکر من کرا القرآن فی اقل من ثلاث لم یحکر صرف حقیقی جی. سمجھدار جی تیم سمجھ میں کی یہ قرآن اس قرآن کر تریو تو ہو کتا کم وقت سمجھ یعنی سور القرآن تریو تو ہو کتا کم وقت سمجھ تو رہے اس بخش میں سمجھدار کی توائی چھے اصل چھن یہ کہ آپ انسان دیکھ زیادہ زیادہ قرآن پار کو سمجھ رہی کی اصل چھے یہ کہ اگر کم ہے تو پائے مگر کیا سمجھ چاہے اصل چھے یہ سمجھ لی کتا اس پر عمل کریں عمل سے پہلے ممکن اس پر یہ ذن بڑے مسلمان کیا سمجھا یہ جن مچھائیں چھے یعنی فرمو لم کیا کا چھن سو فتی چھن سمجھ دار سکی یا سمجھ دیتے ہیں کہ من کرا القرآن کی اقل من سلا این پر مشان چھے اس قرآن چھے یہ لیکن پھر آپ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شکھا بیان کران چھے پچھ اوپر صدیق رضی اللہ عنہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو انترائیو میں یا بگا با ایمی تاجی یعنی بگا صحابت تابیر اور این پر مشان چھے تابیر کی پوچھ اوپر صدیق رضی اللہ عنہ بخاری اندر آمد چھو سب سال شیطا جو نمبر حدیث ان ابن عباس اس ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت کران ان رجلا اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب شخصا اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نش فقالا پاس تین پر عرض انی رأیت اللیلت فی المنام دیشک نبوج پراس کس خوابت اندر ظلتا سایہ تن تیس سامنا والعطب یہ سایہ اس ٹپکاوان یہ اس پشپاوان گیاو تو بے مانچ یعنی اسی سائے ہو اس امان تو اس پشپان اب گیاو بے اس پشپان مانچ فارن ناسا یتکففون منہا اسی شخص بنا پاس پاس اس سے پچھان دو یعنی کھاوت اندر اما سچ اتو سچ امان کیا رٹا یعنی اسی مانچ بے گیاو بسان چو فالمستقفر والمستقل اس شخص کا نام بیان کھاوت اندر یعنی میں سب کچھ احمد و سید یوز زیاد زیاد رکھان ہو اسی جاو کی مانت احمد و سید یوز کام رکھان ہو برحالی خواب زیر این پت بروکن فقالا ابو بکر رضی اللہ عنہ پس اب بکر صدیق رکھتا نہون کو عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے ابی انتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میون مول اسنتا فر قربا میون مول اسنتا فر قدا واللہ اللہ ترسل قسم شو بابا صدیق رحمۃ اللہ منا والله اللہ تعالی سن قسم لا تدع عني تستروي يا رسول ضرور يلا تا ابراها بس گومان امیش کیا تاجی فقال النبي صلى الله عليه وسلم او بس رسول الله نے فرمایا من تاجی قال او بابا صدیق رحمۃ اللہ من اما الذلت يتي تعلق سای ان اسم خالص اندر سای ہوت ہر اسلام پس کیا چھو اسلام یعنی سائی جو چھو اس اخلاق و اما اللذی ینصف من الاثر والثمن والثمن بے اسی پشپان چھو ماش بے گیاو حل قرآن حلاوتو پس اس قرآن اینو کیا مٹھاس اس قرآن کیا مٹھاس حقیقت اسی اگر تو اسلام چھو اسلام مانن سائی جس اب سائی اندر ہی پشپان چھو ان سائی منظر یہ مٹھاس واتی ہی کیا چھو قرآن حقیقت سن تن کی کو اچھ یہ ذریعے امیش مٹھاس قرآن اچھ پشپان حل مستقصر من القرآن وال مستقل پاس جاد رکھن وال ام قرآن من بے کام رکھن وال ام پاس برکن اب بکر صدیق رکھتن ہوتی خوابت سے اسی تعبیر کرن پاس کرا عرض اخبرنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے ابی انتا پاس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو خبر میون مولا سنتا فدا اصل تو ام اختا تو
قال النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمود اصبت بعضا واخطا بعضا كيف نقولت درست تعبير كيف نقولت خطا قال فوالله قد سبق صديقك له ارجع عن بس الله تعالى اسم قسم ان قسم هوا قول لا تحدثني بالذي اخطا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرور مي مكتن قول خطا برام این سات اوپا کسی دیر تنمون کسم سانی که میرے گا منو تی کتن کرم خطا این فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قوال اللہ تقسیم فرما کسم مہا کسم مہا چاہی رسول اللہ حمیوسن آجائی وانن پات ایمی کیا کتن کو خطا تو مگر وانن چی میں یہ کہ اجن کے اوپا کسی دیر تنمون کسی خوابس خوابس تائیر سے بیسی سمجھان کہ یو سن یہ ماش تی بیئی گیا ایم سائی من بسان چی یا تن ایم سائی کن اسلام تی اخون ایم یاس شکران کیا بیٹھا ایم پر مشان چاہی یہ چھ پتہ یم زن اجمی لوک چھ یعنی یم غیر عرب چھ یم چھ قرآن پران باجے صحیح چھ پران تجوید سان ہچان اصل بہتری کوئی پار مگر ان پر تش وائے لوک تم یم ان زبان ای متعلق گسان چھ کی متعلق مراد کو پران زیر دبر صحیح چاہے پران چھ زیر دبر صحیح تجوید صحیح مگر یم مخارج آچ چھ یم حروف کٹن کس پر چھ کاری ایشان چون که اسپانیش زبان کی آپ مجھے سکھا مشکلات یہ وہاں مگر یہ تین تعلق ہے کہ آپ مسلمان اشکرات کر چلو ایمیشن آپ حدث سے نہیں کرات چوز گسان کی تکیہ سے اجل ایمیشن یہ پانیش زبان کی مگر بہرحال عمل سے ضرور آپ کے کار یہ تر مشان چیز ابو داؤد اندر 73 نمبر حدیث ان جابر ابن عبداللہ اس جابر رضی اللہ عنہ روایت کرا قال دفع خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَنَحْنُ نَقْرَأُ الْقُرْآنَ تمام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رائعتش اخفال اسم کے اسے اسکرات کرانے کے مجھ قرآن مجھ وَفِينَ الْعَرَابِيُّ وَالْأَعْدَمِيُّ اشمد او دھر سے یعنی اس کے شہر سے روزن والا اس کے بلکی اتحاد اسم یو اس دھر سے وہ بے عجمی کی یعنی غیر عرب سے فقال پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اقرأو تُن کرو قرآن فَقُلُّن حَسَن بس ہر آپ سے بہتر اسے دن فرمو فکل حسن یعنی مراد ہر ایک کتاب کی زنی کرا سی کی تھی بس فرمو وَسَيَدِي وَأَقْوَامُ اس کیا فرمو فرمو بے انکری حسن ینتم قوم یقیمونہو کما یقام الکد ہو ان کرم شد اس قرآن شد یعنی تیس اس پورٹ پرن آس اس پورٹ کرنے میں الفاظ ادا اس پورٹ دن شد یوان کرنے سے تیر کیا جس تیر کمانی پر کمان جو لازمی ای پائی تیلی سود یا زنی گوڑ پان آج کیا سود فرمو کی تیر پر سود ایمان کی کارنے کسی پر کارنا مخبران سنی الفاظ ان حروف ان سود یعنی فرم پر بہتری پر مگر یتا عج جادونا ہو اما سن جلد جلد امیش موضوع اتھانا کئی دنیا اتھانا اما سن دنیا اتھانا ایم دیلے ولا یتا عج جلونا اما سن نا آت یعنی مؤخر کران چیز امن یہ جناب کا اگر تم وچھو اچھا سوس یعنی اگر تم کہنے وچھو ولی ہم وچھو صحیح قرآن زارن مگر پت چھ آسان یہ کہ کوئی کراس کمپٹیشن سن واچی پت آج انعام حاصل کر پت آج گیا آجی یا لوکن بورنا پرنا پت آج آج مطالب یہ کہ آج دنیا حاصل گس وہ اسی یعنی اصل چیز ہے کہ قرآن گژھ زندہ بوزنام یہ گژھ اللہ تعالیٰ سن خطر اخلاص سان بوزنام لوکن تکیاز بہار سی بات این بات نشان تھے ایک آت کہ اس قرآن سمجھ رکھے اخذ کریا اخذ کرنا کچھ یاد کرنا پاس ترایا تراؤں سے دو اعتبارو اگر یاد سکر میں سنو مشروع ایتی تراؤں گئے تراؤں سے ایم اعتبار کی چیز وڈ قرآن اخذ سوچو نہیں ہے مگر تیر پاس کرنا اپنے عمل کی این شخص اس چوز عذاب لائی تو شام بخاری اندر سات سات ستوج نمبر حدیث عن سمرة بن جندب رضي الله عنه سمرة رضي الله عنه روایت کرا قال تبا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يكسر ان يقول لاصحابه تبا رسول الله صلى الله عليه وسلم تم من کی ساتم اکثر سامنا اپنن صحابن تم من اس کی جے هل را احد منكم من رؤيا ان رسول اللہ کثر سان کی پرسان دی من صحابن کیا کہیں پوچھا کچھ ایک خواب کیا خواب سے سوال ہن بارے کیا تھا خبر قال دپان پتی سمرہ رضی اللہ عنہ
فيقص عليه من شاء الله أن يقص بس بيان الصرا رسول الله من بيت كار يس من شاء الله أن يقص يس الله تعالى جل شيء كيس كيه بيان وإنه قال ذات غدات تبان كيش رسول الله صلى الله عليه وسلم فرموا أكسبو كيا فرموا إنه أتان الليلة آتيام أكثر رسول الله بانكا إنسان سو أكسبو فرموا رسول الله مو كيا بانكا فرموا بيش منست آي رات زينب وإنهما إبت أتان إنش خاب سندر جكر أما دعوة هذا قرآن تطلع هذا ثور يعني خاب سندر وإنهما قال لي أما دعوة هذا غون مي إن ذلك با لما رسول الله صلى الله عليه وسلم خاب سندر آي نمز أما غون مي با تلا ثور با وإني إن ذلك ما هما دش بحبو كشمن سوري وَإِنَّا أَتَيْنَا عَلَى رَجُلٍ مُلْتَجِرٍ پس بیشت اس سے آئے ایک اس نفرس نہیں شوص لیٹس یعنی پتر اس سے لیٹس وَإِذَا آخَرُ قَائِمٌ عَلَيْهِ بِسَفْرِ بیوز عزی آخ بیار چکتا جس کھڑا اس اس پر پال ہے یعنی وہ اس لیٹس جو اس پال ہے کھڑا وَإِذَا هُوَ يَحْمِي بِسَفْرَةِ لِلْرَاسِ پس کیا وہ کرن یوز جے دیوان جی کیا یہ پاول جن چھو یو اس تولا دیوان دے اس کال خیاس لا تو راس تو اس اس پھاٹ واں کام یہ بیا شخص سو اس کھڑا ہو یو اس ان پاول سے پھاٹ واں اس گیٹ وچ شخص کال خیاتا حد حد الحجر ہا ہونا یہ کوئی اس پٹل لگے سے بسا کو بول خیاتا باول حجر اس کھڑا شخص سو کوئی نہیں دیوان اس کال دے جو اس پاس کہیں دورا پا یعنی کہ کوئی تیمسی کا لفظ ہمیں سپاٹ ہوں یہ کوئی جس پر ڈولت آسان یہ اسے پیش دورا پاس آس کہنے فیا خوزو ہو پاس اس انا ریٹی ساتھ کہنے حالا یر جو الیہ حتی یسیح رأسو کما کان دبائیں جو اس نہیں ہوا واپس ایک اس دوئے ایک اس اسے پیش کالا ہمیں درست گم یعنی کالا اس اسے پیش صحیح گم کیا ایک بڑو سن پاٹ ہوں دیمس وہ اس کوئی ہے پیش کالا واپس ہوا کوئی ہے اس کالا اس کالا اسے ہمیں صحیح گم ثم يعود عليه فيحصل به مثل ما فعل المرة الأولى. كم بدل بيت الرماة إنسبكتير كرانو سي إسبوتين قايمت لتوس كيا كورم. نوسي بيه بال دماغ ديرس فاطمة كالا بس بيه أنا مي بال ديرس بس بيه أنا كالا سهني كومن بيه دماغ إنسبكتير ديرس إمشي إيه كراني إمشي شخص. قال رسول الله ما دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم دفع مهون أمن دون يعني يمكن خابس من جسمز إمر من سبحان الله یعنی اللہ تعالیٰ سے بلکی، اللہ تعالیٰ شپا ما حاضانی، یہ مجھے کیا چھے قارا قارا لیکن طریق دپا رسول اللہ ہم فرماوان دپا امون میں پا چونکہ ایک بکان چھے بچوائے ہم اپنے ہم دوئے ہیں کہ انسان ہم سے ہاتھ مختلف طریقوں یہ ماں کیا اتخاب سندر حال بہت اچھی کارا لیکن ایس ایک اس سے کہ اسی شکل سے مجھے کالا فاٹ بن ہو چی ماں پر تی فاٹ بن ہے قارا قلت لہما دپا رسول اللہ ہم فرماوان میون امن دون دمک فإنی قد رأیتو پس دیشک میں سب کچھ منذ اللیلہ جی رات پیٹھا اجادا عجیب چیز مجھ بھی فما حاد اللذی رأیتو پس کیا شیئی یوز جس میں یہ مجھ کیا قال قال علی تفا امو دیو مون میں یعنی کھا بس اندر امو دیو مون میں اما اننا سنوخ بیرو کا مگر اس کرو بیشک یا رسول ضرور چیتی موئے حبا یعنی اس منو کیا این پت مون امو دیو اما الرجل الاول يوتين تعلق شيء غلطي کے ساتھ سن الذي اتيت عليه يعني في استوي ايو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلب راسه بالحجر فاطمه يمس قالوا اسما بين هندري فانه الرجل ياخذ القران بس کی سو شخص جس اخذ کر قران یعنی سمجھا لو سیاد کر حیار خودو پتو دماغ دے پتو اس نہ کیا اس پر عملہ کران کی پتو سے یاد خوان کی وَيَنَامُ عَنِ الصَّلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ بیو اسی فرض نماز دے شنگ روزا بو در ونی چیز نہ چھم سی صلاۃ اپ اسی فرض نماز پہ شنگ روزا نندر تراوا نندر من کی وسان ہوتے کی اور بے بے یوزن کی قران اور اپ اسی اخر کرے اپ اسی ہت کرے نا ترے وادن ترا فکری کوتا کی سخت جرم کہ اپ انسان جو تھی جو نیتی کہ اپ انسان کا قران ہت سمجھی مگر ایم پر ذمہ داری نہیں تھی کا ضروری
مگر ذمہ داری چھ کہ اپ سے کہ انصاف ادا انصاف امی حق ادا یہ کہ این پاکستان سے اس کا کہ اخر اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم کے وانا گرہ پرسند یہ کہ کی جو سی میون قوم یعنی زن مکر کے مشرک ہے کفار سے متن مومن قران کی رسول اللہ نے تم ساتھ یہ سی قوم کی امو سنی قران ترے اس کا قران اندر پنتیں سورچ الفرقان 77 نمبر آیت ہے اللہ تعالی فرماتا ويوم يعز الظالم على يديه سدو ان اخر دو يمدو الظالم فتح بين دونا ظالم هي فتح بين دونا يعني اصل ساتس يقول وني يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا كاش ما اجي پیغمبر سے کفار یعنی پیغمبر سے بات کرنا اپ کو کون سے کون یا ویلتا اور سوچی بنی اے می ہلاکت لم اتخذ فلانا خليلا يا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا کاش میں اخر خلیل بنوں مسک دوست کیا ہے لقد اضلني عن الذكر بتا کی قرن بے ان کیا دور نہ دے ان قرن تو گمراہ ذکر نہیں نصیحت نہیں یہ قران نصیحت ہے ابن سنن جائے بعد ان جا انی ان پاکی یہ آئے ہیں میں یعنی نصیحت آئے ہیں میں خدا بعد نصیحت شخص قرآن کی نصیحت وائے تیمیس تو پتہ آجر بیاس کا دوستا اس میں گمراہ کر دے کرنا اس میں چاہ مانو کی یہ کہ جانو کی اس افسوس ہے میں شخص اس قدر یہ تو نوشان سے کہ امائی یا ویلتا اے میں ہلاکت اس یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کاش میں آخر فلین دوست بنو مجھے لقد ادلنی عن الذکر بعد ان جاء علی ان کو نزد گمراہ دول نزد ذکر نش نصیحت نش ان پتی میں آیا ہے میں نش آیا ہے نصیحت وکان الشیطان للانسان خذولا اللہ تعالیٰ فرمان کی شیطان چھے اسی انسان اس کیا خذول خذول کو اس بے مدد نہیں تراؤ کی گوڑ کمان کم کم ہے اس انسان اس بنان مگر پچھے اس بے مدد نہیں تراؤ ان پتر وقال الرسول يا ربي دیوان رسول الله صلى الله عليه وسلم اے میں رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا بے شک میون اس قوم چھ یمو کیا کر یمو سنی قران تری مهجور چھونا یس چیز تراو تو ہجرت ہاجر گوسو یس ہجرت کئی اس سے پھر مہاجر گوسو یس ہجرت کئی اتنے پر مہجور گوسو یس چیز کیا یہ تراو یہ منش کیا ہجرت کئی شخص تے وہ شان کی کہا کہ کہ واقعی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخرت میں کہ اے میان رب میون اس قوم چی امو کیا پر امو ترول یہ قرآن این پاک شان پر کوتا جی انہیں اللہ تعالیٰ سنس کتاب این خطر روز انسان خر تھا اللہ تعالیٰ سنس رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطر روز خر خر کا کیا مراد خر کا جی مراد اگر اللہ تعالیٰ سنس کتاب کا کام چیز بنام چھے اگر کان دنیا کو عالم یا کان شکل آت مخالف سے کان چیز بنی چون گشت تمہ ساتھ پہلو آسن کہ مش خر کا روز اللہ تعالیٰ سنس کتاب کیا کسی پر چیز سوال جواب اگر مدرد سے زندگی گزار اس مچان کیے کہ یہ شیطان سے مگر بیخت آوا کچھ کوتا حصول سے صوفی درویش سن خرافات کفر تو شرک شر شکل دیا مگر اللہ تعالیٰ سن کلام سنیز بسا چنیز بہوان کی کوتا حصول سے بھی شخص کر سنک شیطان ہے نمدو سچے نے پتا ہم سے کیا کرا اور انسان پر مند سے جمعہ قرآن سے چھتا تھا تمہا دبان کی چھو قرآن ظاہر آس بجر یا اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ وشت میں شیطان سے بڑھ بار دو اخبار ایتن اللہ تعالیٰ مشان صدہی سور چھے ابراہیم زدو نمبر آیت چھے مش اللہ تعالیٰ کیا فرمان وقال الشیطان لما قضی الامر شیطان میں جیسا یہ ساتھ فرصلہ ہے سب جم فرصلہ ہے بہت سوکن ہوں یعنی قیام دن دو کہ کیا میں شیطان دیکھے ان الله وعدكم وعد الحق بيشك الله تعالى نوتو قرن تاي حق بوا بيد بوا ووعدتكم فاخلفتكم بي نكر ما تاي في بعد مگر نكر ما تاي كيا خلاف نكر ما تاي وعد خلاف يعني توك تسمو اكو
وہی کرا ہوشیار ہونا وما کان لی علیکم من سلطان شیطان وین دن تھا میرا اور تو پر پٹ کا تصل تھا کہ نو تو پر کا چلن کہ الا ان دعوتکم فتجبتم مگر کی وینے تک مگر میں جس کو کہتا ہوں فتجبتم لی فتجبتم میں جس کو کوتا افسوس ہے کہ خرافات بکواس نہ ہوئی این پکر اس کو بولی اور اللہ تعالیٰ نے حق مگر ایک آدم کو بولتا سو شیطان تھا اللہ تعالیٰ نے دھوی شیطان تجھے کہا قرآن اس اندر درج موضوع یوزن شیطان اس کیسے ہوئی کرے تو اگر تو سنوز این کو کیا احسان آئیتا اللہ تعالیٰ نے شکر یو شیطان وہی تاکی کہ تو نے اللہ تعالیٰ نے بڑھائی وہی یہ کیا وہی یہ وہی لوکل دکت میں نے اس کو چلوں کی آنے سے تھاپن کرا میں نے اس چلوں کی مگر اللہ اندر آل سکون مگر میں دوسروں سے دعوت پس جب تم لی پس پس پر میں پھر کبو فلا تلومونی و لومو انفسکم پس میں نے تیرے ملامت کیوں کی پھر یہ ملامت پہنے پانا مجھتے ہو دنیا کو زوفی پس میں نے اس کا ملامت پانا کہ اللہ تعالیٰ سے حقیق کا سنگی سنا رہے ہیں سکی مگر یوان میں سمون این پا کیا وانی ما انا بی مسرکی کم و ما انتم بی مسرکی تبه براستا این کار کام کردن آت کارم ولی اینه گوشت تا کام مدت کارم ولی ما آنا بی مسرکی کم اور این پاده و ما انتم بی مسرکی تو از سر میری کسی کام کردن آت کارم ولی اینه تو از هیچ کدوم کام مدت کرد کی یوس بود سوگو یوس سوگو پات من اکثر کی دکا اینی کافر تو بیما اشرت تومونی من کاب باستیل کا شیطان رہنے پسیل کا کرانتا یوس تایو شریف بانوز امیرون یعنی دنیا سوچتے ہیں شریف اٹھو رہا ہوں شریف چیئے آپ اللہ تعالیٰ بھی نیچے کام کر سمانہ کرتے کی تسلاح بھی نیچے بیلاس کر شیطان کرتا اور ایمان اکتا وہی تر مچان چکا دیکھا کہ یہ پر شریف بناؤں دیکھا کہ اس پر ایک روڑ بگر شریف اپنے بنو میں بسو انکار کرا ان الظالمین لہم عذاب علی بے شکم ظالم چھتا من ہم کتر کیا شک داست رو من عذاب اکن کشتران فکری کہ یہ قرآن چھوئے واضح کرا کہ کس بل پر سجد تک پاکم اور ان پاتے نبون تک ہر حال اس کو اس روز کہ ایک مکم کس مصیبت چیز دنیا حضرت کرم یوزن تفسر ہوں سو ہی رنکھے اس کے سلام پر بل ظلم اور سمسا چیز زیادہ ظلم کے ساتھ یہ انسان آخری ہم تھاو اور شخص جاتی اختیار گئے اور بے بنی شد دین یہ بل ظلم دنیا حضرت ان کی باقی لاسے کتر زیادہ بنے دلیل اس شرکین کی بس پتا چکا وہنی کام سین بسین چی کام چیز پکا کسی آت حال پاکت نتائی کانتن کیا ہے اگر صاف چھو ونیو تو اس کھلو دے لوتا قرآن سے صاف تو اسی زکر امام ہنے کھلا کھلا تو اسی آم شاک تو بوز اور مجھے کر کر تو اے مدنے میں روزن چاہی سے کھر کا قصد اللہ پر قصد کھر کا روزن اللہ تعالیٰ سے کتائی ہوں چاہیم خرافا پائیں کتائی ہوں لگے اشروع رسول اللہ من کھر کھا یہ دیمو فرمو دیمو فضل کو چون فضل آتا مقلق سوئی کو بردا ہاں مسلمان ہم تم سکھ سن واقعی مسلمان ہم امام آسل تم ہم کسر تشروع دنے کیا خیر کھا اور عام مسلمان جو مسلمان چھو ان سن کسر تشروع دنے کیا خیر کھا اور شبشانی مسلم اس اندر سے حدیث ذات پانچ نمبر حدیث عن تمیم الداری رضی اللہ عنہ یہ تمیم الداری رضی اللہ عنہ روایت کرا ان النبي صلى الله عليه وسلم قال تمام بیشک رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمو الدين النصيحه دین شکر کوئی قلنا لمن نصیحه کو کاسنا ناشے اس نہ پاڑ دل کی صفائی سے اس کا مشورہ نشیت کرے یہ فرمو دین شکر کوئی دبان قلنا لمن دبا اس کو عرض کا بھی پتہ شکر کا رو قال لله فرمو کسی قدر اللہ تعالیٰ سنگتا ولی کتابی بیتا سنی کتابی سن خیر خواہ روزن کتابی سن خیر خواہ روزن کیا بھر کتابی من یا شاکت بھر اگر تم اچھان دجال یو زندہ نئی شخص مارے واللہ تیر دیسی زندگی سکاری بھر اللہ تعالیٰ مگر فتنہ آشی انسان تو بھئی تیمی اصلاح کہ اللہ تعالیٰ تر نتا جن کوئی سے سکت ہی کسی کے کلی زندگی بخشی وہ ادھر کوئی کتا اللہ تعالیٰ سن کتا ہے جن خلق فارو دن
ولرسوله بيرون تقوم الرسول صلى الله عليه وسلم ولأئمة المسلمين بمسلمان من زكاة إمام واقعه تقوم خرقا رسول وآمتهم بيرون آم مسلمان مساكي إمسان تكاف رسول خرقا فاتكا إتنا قرآن سندر شور لكن هذا أفضل شد خشون تلي شد شور قرن شد قرآن قرآن بيجي شور قرن كمن سبتو کس خطر داره؟ کس خطر داره؟ اور ایتر مشان شاید یعنی ساتھ اللہ صلی اللہ فرمان سور اطلاحہ سندر یس وہم سور چھو اکت سو پر اکت شاتون برایت سندر اللہ صلی اللہ فرمان ومن آلان ذکری یس میں ذکر نیش بچ چھو نگائی اکتو کہتے توجہ کی فَإِنَّا لَهُ مَعِيشَةً دَنْتَا پاس دیشت چھو انسی کتر تنگ انسی کتر کئی تنگ زندگی اللہ خدا دنیا سنتی اور پتہ خصوصی تھی اللہ تعالیٰ کی وقت کی اسے پوچھ پر گئے کہ ان ذکر نہیں شکایت دیتا مجھے یقین تک قدر ذکر کو دیت اورا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَامَ اللہ تعالیٰ وَنَا اِنِسْ كَرْبَ حَشَرْ قیام تک دوئی تلن با اون قَالَ رَبِّ لِمَا حَشَرْتَنِي عَامَ کہ وَنِ اے میں آنے رب تکیت کرس میں محشر تکیت کرس میں جمع ہم کرنے آمہ سورتس میں اون آسوس میں اون سورتس آسوس میں وقت کن تو بلتی را پہلے وہ بتا کہ دنیا سن کیا گواہی کا پوچھا اللہ کیا ہوئی جواب یہ دنیا سن ان لوگ جتن نا قرآن سن تبا چونکے تیمی سے یقین وہ سن رابط سن کیا آم آپ چمنان کی جزا چھے جو تھوئی یو تین کرمو دوس یہ تیمی کوس گواہی تھا اللہ تعالیٰ فرمائے کالا کدالی کا اتت کا آیا سنا تب اللہ تعالیٰ اسے پڑھ آئے کہ سنوی آیا ہاں نسید آہا پس تب اسرے سکتا سکر تو توجہ تمن کی وَقَدَالِكَ الْيَوْمَ سُوسَا اسے کوئی چیز آج سے مشرا ہو چور کہنے کا توجہ یہ کی کہ کسی دنیا ہم اس میں آیا مشرا ہی ان پاک میں سے اکتر جن سورت پر سلط شتون ہم رائے اللہ تعالیٰ فرمائے وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِحَادَ الْقُرْآنِ وَلَّوْ فِي یہ وہ کوئی ٹرم ہوں تو لا تسمعوا لحاظ القرآن یا قرآن سنو دیو کر یہ وہ بوجھ ہوتی کی وَلَدَوْ بِهِ اَسْمُ سِرْتُ شُوَ کیا کہ اللہ اللہ تم تقلیمون شاید تو ہی یوں گئی حق کا پروفیم شور چلان کی حق چھپے آ شوائے دے ہاں تھا اور ان پر کچھ اوہ کیا شور تھے میں بات کروں دوستو زدری پر میں بیٹھ کوٹ بڑھنا ہوں اس قرآن کو سے بولن کا آپ ایسے بٹس بٹس مکھی کے مشرف کیوں میں اطلاع گئے پابندی تا سن قرآن بڑی بھائی تمہیں سے سپاس مکھی کیا اس نے شوئی سانے زنی سے متوجہ کرتا ہے مشکل اپنے پیو چاہے مرد باتا جی بیا کو سی وہ آس کام پائی ہے بھائی بیا کو سادر کام پائی ہے پتہ شور لگوا اس نے بیا کام وہ اس لیکی تمہیں سکھانے سے ساتھ اپنے پر ستی رہے تو اس ہجرت کر لیے مگر تین پر چھے ابن دگینا بخائر سے اندر آمو کے سو شد ستا ہوتا بھائی بھی ابن دگینا سے اس پناہ جب ہم آکار سے دبان سے پاس ایمیس غور وانا کیا ہے جبان سے دیکھ رہا سہنی شخص جینے مکان میں کارنے سہنی شکریتا ہے نئے سہنی شکریتا کھر بات نمائے سہنی شخص جینے کارنے مات این پاس ایمیس پناہ جمان شخص مکان لگی بہتی کفار مشرک شد دبان آ ٹھیر شد مگر دبان سے سہنی دبان کی افضل مقالو لی ابن دگینا اما من ابن دگینا مر ابا ابا کرن ابا ابا کسپیرین کفان کار حکم یہ کیا والا یستا علی نبی قرآن بسنی بڑی بار قرآن بسنی بڑی بار آج کچھ مشکل ہے قرآن آج کچھ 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 نہیں ہوتی اس جو کچھ ریڈر کو کرنا نہیں چاہیے اگر ماں اتنا قرآن یہ پاتے کیا ہونا ہے یہ مو بجو کیا اس چیز پانی سب سارے سے ٹھک ٹھوڑا ہوتا تھا کھلا مگر یہ سو غلط کر قرآن آشی سے کھلا ہونا اگر صحیح عادت سے کہہ نہیں کھلا یہ تر مشان کی کافی ہے کہ واقعی یہ قرآن انہیں تر ساتھ کروں تو وہ بڑی گھر سے پارنی کی این پاتمان کو اخری رسپر چاہتی حدیث آتی یوزر الفضائل اندر انشاءاللہ تو سکو جی کہ اگر علم محفوظ چھتاو تیچے آت قرآن پر عمل اگر علم محفوظ تھاو چھو اگر آت قرآن علم محفوظ تھاو چھو تیچے آت پر کیا کریں عمل نہ کہ اگر عمل آت پر گئی نہیں معنی بایا کی اگر آت پر عمل کرنے کی سمان تیل مشرا وشی کتاب کتاب پر اتوا جہود تو نصارا و پنی کتاب مشرا وچوی حدیث ابن ماجہ اندر چھو سور سا ارتوی نبہ حدیث ان زیاد ابن لبی
radiyallahu anhu ci ziyad al-labid radiyallahu anhu riwayat karam qala dafa zakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'a dafa rasulullah moko ak ci zikka fa qala daka inda awan zahab al-ilm fa tarmo ki ci ci gatch om ci gatan ken tata yim sa dana ilm ilm ko ca matlu ko wax gatch ene ilm gatch ilm wa thot tim sa gatch ci dafa ni ziyad al-labid radiyallahu anhu قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نقول أرض يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيف يذهب الإلم إلى كفر كيف إلى كفر كيف ونحن نقرأ القرآن وشي فرانش القرآن ونقرئه أبناءنا اشترنا ويبين شرح ويقرئه أبناؤنا أبناءه ورسون شرفنا ورسون يروج بقى إلى يوم القيامة قيام بكيف دوهستر أوليس هذه اليهود والنصارى يقرؤون التوراة والإنجيل؟ كأي يهود والنصارى كنا قراءة كرام جميل توراة بسبيل إنجيل لا يعملون بشيء مما فيهما مگر أمكن عمل كرام كل جيل سبق جيكي سامن دونما وعتن كأي رسول الله صلى الله عليه وسلم عتن جبا سامنون كي يتوين أفكر عمل جائري روزي تتوين يشور إل يلن عمل أفكر كيف تلسي يهود والنصارى هم بوش آقاي الله تعالى يتوفيق ميت يتوفيق حركة مسلمان في القرآن في عمل كرام